अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाज़रीन, आज हम फिर तमाम सवालात और मौज़ूआत के साथ आपके साथ हाजिर हैं। सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं जुमे को पेश हुए वफाकी बजट के हवाले से, जिसके ऊपर आज जब पार्लियामान का सेशन हुआ तो बहस व मुबाहिसा जारी है, तकारीर का सिलसिला भी जारी है। बहुत सारी बातें हैं वैसे तो इसमें करने वाली, लेकिन हुकूमत और अपोजिशन वंस अगेन, वैसे ये बजट में एक आम बात है और एक जिसे कहते हैं रूटीन की बात है कि एक हुकूमती व्यू पॉइंट है और एक अपोजिशन का व्यू पॉइंट है। वजीर आजम इमरान खान ने आज एक मरतबा फिर ये रिआइटरेट किया है कि ये एक बहुत प्रो पीपल बजट है और जैसे कि एहसास प्रोग्राम या तरक्याती प्रोग्राम्स में मजीद जो एलोकेशंस हैं वो बढ़ाई गई हैं इस लिहाज से, और मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अच्छे नजर आते हैं, मुस्बत सिम्स में जाते हुए नजर आते हैं। तो लिहाजा ये तमाम वो चीजें हैं जो कि कोविड के बावजूद हुकूमत ने अपनी पॉलिसीज के जरिए अचीव की हैं। लेकिन इस बात को भी साथ साथ कहते हुए नजर आती है हुकूमत के जो इन्फ्लेशन है या महंगाई का जो एक दबाव है या प्रेशर है वो भी जल्द ही ये अवाम को खुशखबरी देते हुए नजर आते हैं कि जल्द ही वो ईज हो जाएगा। अल्लाह करे नाजरीन ऐसा ही हो। और IMF की जो सख्त शराइत हैं बिलखुसूस बिजली के निर्ख और गैस के निर्ख बढ़ाने के हवाले से, वो हमने इकोनॉमिक सर्वे में भी ये सुना था कि वो रद्द कर दी गई है फिलहाल फॉर नाउ फ्रॉम द गवर्नमेंट। बात यह है नाजरीन, गर्दिशी कर्जों का जो एक सिनेरियो है या उस हवाले से जो सूरत हाल है, आगे इस चीज की कितनी एक्सटेंशन हम देख पाएंगे रियलिस्टिकली बहुत एक सख्त IMF प्रोग्राम में चलते हुए भी, एक तो ये सवाल है जो हम टेबल करेंगे। दूसरी तरफ नाजरीन अपोजिशन का भी इसमें एक अपना पर्सपेक्टिव है, अपने व्यू पॉइंट्स हैं। एक तो ये कि आदाद और शुमार अपोजिशन मानने को तैयार नहीं है, और दूसरी तरफ जो इन्फ्लेशन की एक बात है, आदाद और शुमार को एक अलग जगह रखते हुए या स्टेटिस्टिकली अगर हम दीगर मैक्रो इकोनॉमिक फ्रंट पर बात ना करें फॉर द टाइम बीइंग, तो आदाद और शुमार के अलावा अगर इन्फ्लेशनरी प्रेशर की बात करें तो एक वो चीज कॉमनैलिटी है जो कि हुकूमत भी उसको मान रही है, उसको कंसीड कर रही है, और अपोजिशन भी उसी हवाले से ज्यादातर अपना नैरेटिव बनाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन नाज़रीन ये कहना गलत नहीं है कि अभी तक कोई ज्वाइंट स्ट्रैटेजी अपोजिशन की तरफ से देखने में नहीं आई है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब या बिलावल भुट्टो साहब तकारीर दोनों की तरफ से हुई और दोनों ने मोर और लेस अपनी जो तकारीर के जो पहलू थे या जो जुज थे वो काफी उनमें कॉमनैलिटीज थी। लेकिन इसके बावजूद नाजरीन स्ट्रैटेजी इस माह के आखिर तक एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फाइनेंस बिल पास करा लिया जाएगा। पिछले जितने फाइनेंस बिल्स इस असेंबली से पास किए गए हैं किसी में कोई रुकावट अपोजिशन डालने में नाकाम रही है। इस मरतबा क्या स्ट्रैटेजी रहेगी, एक तो ये बहुत बड़ा सवाल है गिवन द फैक्ट कि अपोजिशन के बहुत बड़े बड़े हवाले से दावे हैं और क्लेम्स हैं। पंजाब असेंबली में भी नाजरीन आज जो बजट है वो पेश कर दिया गया। कुल आउटले इसका रुपीज 2.653 ट्रिलियन है। तरक्याती जो प्रोग्राम है उसमें भी एलोकेशन बढ़ाई गई हैं, तकरीबन 560 अरब की एलोकेशन रखी गई हैं। 10% तक सैलरीज और पेंशन में इजाफा किया गया है। अपोजिशन की तरफ से वही हमने शोर वावेला पंजाब असेंबली में भी देखा। लेकिन पहली दफा एनुअल जो तरक्याती प्लान है वो मुतारिफ कराया गया है। वजीर आला जनाब उस्मान बुज़दार ने ये बताया, और साउथ पंजाब के लिए भी नाज़रीन रुपीज 189 बिलियन तक मुख्तस किए गए हैं। हेल्थ कार्ड को अक्रॉस द प्रोविंस इंप्लीमेंट किया जाएगा, और जहां तक एलाइज का या जो पार्टी जो अरकान है पंजाब असेंबली के जहां तक उनका ताल्लुक है, तो जो बातें सामने आ रही हैं वो यही हैं कि वजीर आला उस्मान बुज़दार के साथ मुलाकात में PML क्यू ने भी यानी कि काफ लीग जो कि उनकी सबसे एक आर्च एलाय है सूबे में, उन्होंने भी अपना सपोर्ट एक्सटेंड किया है। और जहांगीर खान तरीन साहब जो उनके हम ख्याल अरकान हैं या जो उनके लाइक माइंडेड अरकान हैं, उन्होंने भी अपना सपोर्ट उसी तरह से एक्सटेंड किया है। डिस्पाइट द फैक्ट कि ऑपोजिशन इन दो पहलुओं पर काफी तकिया करते हुए नजर आ रही थी। आगे मामला कैसे अनफोल्ड होते हैं ये एक बहुत बड़ा सवाल है और ये $1 मिलियन सवाल है जो कि आज हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। और जो अपोजिशन और हुकूमत दोनों के पर्सपेक्टिव को जानते हुए जो बहुत अहम जुज हैं बजट के, उनके हवाले से भी आज हम बात करेंगे पहले सेगमेंट के तहत। विदाउट फर्दर अडू मैं तारुफ करा दूं, यहाँ मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं बैरिस्टर हैदर समान कुरैशी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए। वेलकम ऑन बोर्ड बैरिस्टर साहब। नाज़रीन, सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली जफर मुझे बजरिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हुए गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव हमारे साथ रखेंगे। बहुत शुक्रिया जनाब अली जफर। और नाज़रीन, डॉक्टर सलमान शाह ऑनलाइन मेरे साथ मौजूद हैं, एडवाइजर टू द चीफ मिनिस्टर पंजाब। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर शाह। और आप ही से मैं आगाज करना चाहूंगी, सिंस वी आर ऑल्सो प्राइमरीली टॉकिंग अबाउट द पंजाब बजट। बताइएगा अपोजिशन की तो एक जो इसके अंदर एक उनकी बात है वो अपनी जगह मौजूद है, अपोजिशन का शोर वावेला भी हमने देखा, लेकिन फैक्चुअली स्पीकिंग आप इस बजट पर, पंजाब बजट पर अपने इनिशियल रिमार्क्स फरमाइएगा।
آپ کیسے کہتے ہیں کہ یہ عوام کے جو آبجیکٹو ہیں یا عوام کے جو بینیفٹس ہیں ان کو سرو کر پائے گا؟ دیکھیے جیسے فیڈرل گورنمنٹ میں بڑا ڈیولپمنٹ اورینٹڈ بجٹ پیش کیا گیا، بڑا گروتھ اورینٹڈ بجٹ پیش کیا گیا ہے، تو اسی طرح سے پنجاب گورنمنٹ کے بھی جو بجٹ ہے اس میں گروتھ کا ایلیمنٹ ہے، انویسٹمنٹ کا ایلیمنٹ ہے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ سوشل سیکٹر کے اوپر ہیلتھ اور ایجوکیشن کے بہت اضافے کیے گئے ہیں۔ ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ پورے پنجاب میں اسپریڈ کرنے کی بات کی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ ان کی ایلوکیشنز بڑھائی گئی ہیں۔ ایجوکیشن میں جتنے بچے اسکولوں سے باہر ہیں ان کے لیے اسپیشلی ان کو اسکولوں کے اندر لانے کے لیے بھی ایلوکیشنز کی گئی ہیں، اور ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے وہ 560 بلین تک لے کے گئے ہیں۔ اور اس سے آپ کا ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پروگرام ایک بنایا گیا کہ ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز کو اپ گریڈ کیا جائے۔ ساؤتھ پنجاب کے لیے اسپیسیفکلی بجٹ ایلوکیشن جو ہیں وہ 35% ڈیولپمنٹ کی گئی ہیں، اور ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ میں انویسٹمنٹس جو ہیں وہ بھی کی جا رہی ہیں۔ اور سو آئی تھنک ایک بڑا بیلنسڈ بجٹ ہے، اور ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس کو بھی بیلنس کیا گیا ہے، ہر ایریا میں، ہر ڈسٹرکٹ میں اور ہر ڈویژن ٹیکس آئے گا۔ رائٹ، اچھا ڈاکٹر شاہ، آپ نے مجموعی طور پہ بتایا ہمیں، لیکن اضافی طور پہ یہ بھی اور مزید فرما دیں کہ یہ جو مہنگائی کا پریشر ہے اس کو ایز کرنے کے لیے کیا پلان ہے، اور اس کے علاوہ جو ایک ضلعی سطح پر جو باتیں ہیں اس کے بارے میں بھی فرمائیے گا۔ بلدیاتی نظام کا ان پلیس ہونا، کیا یہ چیزیں بھی آپ کو لگتا ہے کہ آڑے آ سکتی ہیں انفلیشنری پریشر کو کم کرنے میں؟ دیکھیے آئی تھنک ایگریکلچر پلان ہے، اور ٹرانسفارمیشن آف ایگریکلچر کے اوپر بہت بڑی ایلوکیشنز کی جا رہی ہیں، جس میں سیڈ سے لے کے ایکسٹینشن ہے، اور فارم سپورٹ سسٹم ہے، ان پٹ ٹو دا فارمر ہے، کسان کارڈ ہے، سستی ان پٹس کا اس کے ساتھ منسلک ہے، ساتھ مارکیٹس جو ہیں ان کو فعال کیا جا رہا ہے، پروڈیوسرز مارکیٹس کو لایا جا رہا ہے۔ تو دی ہول ایم ہے کہ جو پنجاب کی ایک تو پروڈکٹیوٹی ایگریکلچر کو بہت بڑھایا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ فارمر کو اس کی قیمت کا دی جائے، اور تیسرا یہ ہے کہ کنزیومر کا جو اس میں رکاوٹیں ہیں ان کو دور کیا جائے، اور مڈل مین کے جو مارجنز ہیں ان کو کم کیا جائے، تاکہ شہری آبادی کو بھی فائدہ ہو اور دیہاتی آبادی کو بھی فائدہ ہو۔ اور یہ ایک ایگریکلچر کا ٹرانسفارمیشنل ایلیمنٹ ہے جو فیڈرل گورنمنٹ بھی کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، اور پنجاب گورنمنٹ بھی اس میں بھرپور طریقے سے کنٹریبیوٹ کر رہی ہے۔ رائٹ، یعنی پورا جو ایک پلان ہے، پلان آف ایکشن، وہ ترتیب دے دیا گیا ہے مہنگائی کے پریشر کو ایز کرنے کے لیے۔ سینیٹر صاحب، آپ کی اجازت سے پہلے اگر میں بیرسٹر حیدر زمان سے بات کر کے، کیونکہ آئی ایم شیور کہ ان کے پاس بڑے سارے ایسے ویو پوائنٹس ہوں گے جو کہ میں آپ کی جانب لے کے آ پاؤں گی۔ حیدر صاحب، آپ بتائیے گا، کافی ساری چیزیں، ایک تو پنجاب بجٹ کے حوالے سے ایک جسے کہتے ہیں کہ روٹین شور و واویلا ہم نے اپوزیشن کی طرف سے تو دیکھا، اور آپ کو پتا ہے اپوزیشن جو زیادہ تر پنجاب اسمبلی میں جو انحصار ہے۔ رائٹ ناظرین، آئی ہیو ٹو گو ٹو اے کوئک بریک، واپس آتے ہیں تو بیرسٹر حیدر زمان اور بیرسٹر علی ظفر سے بات آگے بڑھاتے ہیں۔ اس سے بتا اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔
حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए हैदर साहब, चाहे पंजाब बजट हो या वफाकी बजट हो, अपोजिशन कोई जॉइंट लाए अमल तो इस वक्त तक बना नहीं पाए हैं। आप लोगों ने बिलखुसूस इस्तीफे नहीं दिए, उसकी वजह से आपको पता है पीडीएम एक तरह से खत्म हो गई। और फिर ये कि मैक्रो इकोनॉमिक फ्रंट पर बेहतरी तो है, चले महंगाई को हुकूमत मान रही है, लेकिन आप लोग भी तो महंगाई के अलावा मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को माने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मोना। जहाँ तक पंजाब के बजट की आपने बात की या डॉक्टर सलमान शाह साहब ने बात की, अभी बजट क्योंकि स्पीच ख़त्म ही हुई है तो इस पे जब तक हम इसको मुकम्मल तौर पर पढ़ेंगे नहीं, उस पर प्री मैच्योर कमेंट करना मुनासिब नहीं होगा। और तनकीद बराए तनकीद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सेंटर ऑफ द एजेंडा नहीं होती। फेडरल बजट बिल्कुल उस पर हमने अपना पोजीशन भी दिया, हमने प्री एंड पोस्ट बजट प्रेसेस भी किए। और देखिए, जो वफाकी का बजट आया है उसमें कुछ पहलू यकीनन मुस्बत हैं, जिसमें बिजनेस ग्रोथ के लिए या ईज़ ऑफ बिजनेस के लिए इकदाम किए गए। क्या बेहतर होता कि ये 2-3 साल पहले कर दिए जाते तो आज हमारी मईशत इस हाल में ना होती, और उन इकदामात के लिए आपके पास तब भी फिस्कल स्पेस मौजूद थी। लेकिन अगर ये आप कहें कि ये उस वक्त फिस्कल स्पेस थी, बिल्कुल थी, इन इकदामात का कोई इशू नहीं था। लेकिन और मैं आपको गिनवा के दे सकता हूँ। दूसरी बात ये है कि आपको जहाँ तक अवाम की बात है, अवाम पर तो बहुत बोझ डाला गया है। अवाम के लिए कोई खातिर ख्वाह रिलीफ मेजर नहीं है और लफाजी का गोरख धंधा है। और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने हमेशा की तरह वो तकरीर थमा दी वजीर ख़जाना को, जो शायद वो भी जल्दी में पड़ गए, और वो काबीना वाली जो तकरीर थी, स्पीच थी, वो जो पास करवाया वो भी वो खुद अगले दिन एडमिट कर गए। और बहुत सारा तजाद है इकोनॉमिक सर्वे में जो फिगर्स दिए गए, जो बजट आदाफ हैं। और पीटीआई ने पिछले अपने 2-3 साल में जो बजट दिए हैं उसमें जो रेवेन्यू टारगेट रखे, दे मिजरेबली फेल्ड टू अचीव देम। और पिछला जो माली साल जब 30 जून को ख़त्म होगा, इसमें भी जो 4150 अरब क्रॉस करने पे भी ढोल पीटा गया, और जो रिवाइज टारगेट किया गया IMF से बात करने के बाद, वो भी अभी सवालिया निशान है। और बावजूद इसके कि आपने 750 अरब का एक टैक्सेशन मेजर लिया और फिर 150 अरब के आपने टैक्सेस इस साल फरवरी में लगाए, तो 900 अरब के टैक्स लगाने के बाद भी आप बमुश्किल टारगेट के कहीं रिवाइज टारगेट के करीब पहुंच पाएंगे। जो ग्रोथ रेट की बात की जा रही है, अगर आप 3 साल का एवरेज ग्रोथ रेट लें तो 1.8% लगता है, और जो इस साल 4% बताया जा रहा है, आलमी इदारे वर्ल्ड बैंक IMF उसको तस्लीम नहीं कर रहे। लेकिन ग्रोथ रेट का फायदा तो तब है ना जो आपका ट्रिकल डाउन इफेक्ट नीचे नजर आए। फूड इन्फ्लेशन, रूरल अर्बन इन्फ्लेशन इज एट पीक।
اور جو تھوڑی بہت ہی جسے یہ وی شیپ ریکوری کہہ رہے ہیں بہت حکومتی وزراء بات کر رہے ہیں, یہ ابھی جون کے فگرز آنے دیں آپ کا, پھر آپ کا جو ڈیفیسٹ ہے تجارتی خسارہ جسے یہ کہتے تھے 19 ارب سے ہم نے سرپلس میں کیا, وہ سرپلس میں عالمی معاملات کی وجہ سے, کورونا امپیکٹ کی وجہ سے آپ کی فارن ایکسچینج کی ڈیمانڈ ڈومیسٹک نہیں تھی, ٹریول نہیں تھا, امپورٹ نہیں ہو رہی تھی. ابھی آپ کا 4-5 ارب ڈالر پہ پھر پہنچ جائے گا, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عید کے بعد سے روپیہ 4 روپے گر چکا ہے. 152 پہ عید کے بعد لاک ڈاؤن پہ شروع ہوا, اور اب آج 156. تو اچھی بات ہے نا, آپ کو پتا ہے روپیہ بھی تو تھوڑا تو مستحکم ہونا چاہیے. نہیں, مستحکم نہیں ہے, یہ سب ایک عارضی ارینجمنٹ تھا. دیکھیے کروڈ آئل پہ 17% جی ایس ٹی لگایا گیا ہے, پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر جو 20 روپے پی ڈی ایل لگا کے 30 روپے کیا گیا ہے, اور جو اس وقت آئل پرائسز انٹرنیشنلی ہیں, یہ پریشر آئے گا. اسی طریقے سے چینی کو 8ویں شیڈیول میں ڈال دیا گیا ہے, جہاں فکس چینی پہ ٹیکس تھا اب اس کو ایڈ ویلورم لگے گا, اور اس کا تناسب جیسے جیسے مہنگی ہوگی. تو جو آٹے کی قیمتیں آپ دیکھیں تو جہاں ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی بڑی ہے کلائمیٹک حالات کی وجہ سے, باقی میجرز کی وجہ سے, عام آدمی کے اوپر جو ہے براڈ بینڈ کی صورت میں, فون کال کی صورت میں میسو ٹیکسیشن کی جا رہی تھی, اپوزیشن نے شور مچایا. تو آپ کا جو سوال ہے, ہم جوائنٹ اپوزیشن کے طور پہ پارلیمنٹ کے اندر تب ٹائم دیں گے. الٹیمیٹلی یہ سوال ہے کہ واٹ کین یو ڈو اباؤٹ دس؟ وی ہیو آلریڈی, آج زرداری صاحب جیسے وی ہیو آلریڈی شہر اقتدار میں ہیں, تو وی ہیو آلریڈی مووڈ اے نو کانفیڈنس موشن اگینسٹ قاسم سوری. وہ فرائیڈے کو ٹیبل ہوا تھا, جس دن 20 بلز جو ہیں بلڈوز کیے گئے. پاکستان کی آئینی ہسٹری میں کیا دن تھا وہ, نہ جانے اس حکومت کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کی جلدی پڑی ہے کہ ای ووٹنگ, الیکشن کمیشن اور بہت سارے معاملات, اور بجٹ کے رول سسپینڈ کر کے, اور بجٹ سیشن کے دوران, اور ابھی آج سینٹ میں آج ڈاکٹر بابر اعوان نے بھی ایک رول سسپینشن نوٹس دیا ہے کہ وہ وہاں پہ بھی الیکشن ریفارمنگ بل لانا چاہتے ہیں. بجٹ کے بیچ میں اس قسم کے ریفارم لانا بہت سارے سوالیہ نشانات اٹھاتا ہے. تو گروتھ اسٹریٹجی ضرور ہونی چاہیے, لیکن ابھی تک کی ان کی جو کارکردگی ہے, یہ جو کہتے ہیں اور اہداف میں ان کے کلیمز میں بہت فرق ہے. لیکن ہم پھر بھی امید کرتے ہیں کہ اللہ کرے یہ کچھ نہ کچھ اچیو کر لیں, لیکن عام آدمی کے لیے ریلیف نہیں ہے, اور اس کو جھانسا دیا گیا ہے. میجورٹی پاپولیشن کو تنخواہیں نہ ہونے کے برابر ہیں. میں آپ کے اسٹوڈیو میں کیمرے کے پیچھے جو آپ کا کیمرہ مین ہے, اس کی تو 7 سال سے تنخواہ نہیں بڑھی. ہاں, تو میں تو ان کی بھی بات کروں گا, میں یوٹیلیٹی سٹورز والوں کی بات بھی کروں گا, میں پوسٹ آفس میں بیٹھنے والے گریڈ 4 کے ملازم کو, جس کو 7 سال سے سپریم کورٹ نے الاؤ کر دیا ہے, مونا حکومت نہیں دے رہی, تو ہم تو ہر ایک کی بات کریں گے نا. لیٹ می ٹیک فارورڈ دا ڈیبیٹ ود سینیٹر علی ظفر سر. بہت ساری باتیں آپ کے رسپانس کرنے کے لائق, اور بہت ساری چیزیں کہہ رہے ہیں پہلے ہو سکتی تھیں, اور ٹیکس اہداف کیسے اچیو کیے جائیں گے, وہ سب ایک اپنی جگہ بات. اور سر اسپیسیفکلی یہ بات بھی کہ بجٹ کے دوران اگر دیگر ایجنڈا بھی پرسیو کیے جا رہے ہیں پارلیمان میں بائی دا گورنمنٹ, تو آپ کو نہیں لگتا بجٹ اور اتنا جو اہم معاملہ ہے اس کے اوپر سے ایک اٹینشن ڈائیورٹ ہو سکتی ہے؟ پہلے میں بجٹ کی تھوڑی سی بات کروں. جی پلیز. بجٹ کا مطلب کیا ہے, چونکہ آپ کے ویورشپ پورے پاکستان میں ہے, تو پہلے اس کو تھوڑا سا ایک لیمن ٹرم میں ایکسپلین کر دیتے ہیں. بجٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک ازمپشن کرتی ہے حکومت کی فائنانس ٹیم جو ہے, وہ کچھ ازمپشن کرتی ہے کہ ہم اپنے جو پیسے ہیں اس طرح کما سکتے ہیں, اور اس کے بعد اس کو بیلنس کیا جاتا ہے کہ یہ پیسے ہمارے چونکہ خرچے یہ ہیں, ہم یہ خرچے کرنے چاہیں گے, اور ہماری امید یہ ہے کہ جو ہم نے اپنی ازمپشن کی ہے کہ ہم پیسے کما سکیں گے, وہ پھر ہم ان کاموں پہ لگائیں گے. یہ بجٹ کا ایک بیلنسنگ ایکٹ ہوتا ہے. یہ کوئی میجک وانڈ نہیں ہے, یہ جادو کی چھڑی نہیں ہوتی بجٹ. اس میں اسی لیے پارلیمنٹ کے سامنے رکھا جاتا ہے بجٹ, کہ پارلیمنٹ, کیونکہ یہ بجٹ ایک پولیٹیکل پارٹی کا بجٹ نہیں ہوتا, یہ ایک نیشنل بجٹ ہوتا ہے. اس میں پوری قوم نے ترقی کرنی ہوتی ہے, پورے ملک نے ترقی کرنی ہوتی ہے. تو اس لیے پھر پارلیمنٹ میں رکھا جاتا ہے کہ اپوزیشن کی جو لوگ ہیں وہ اپنی سجیشنز دیں, بجٹ پہ سجیشنز دیں. لیکن ادھر یہ لگ رہا ہے مجھے, جو میں سن رہا ہوں پچھلے 3-4 دن سے بھی, اور ابھی آپ کے پروگرام میں بھی حیدر زمان صاحب نے بھی باتیں کی, یہاں یہ لگ رہا ہے مجھے جس طرح کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ بجٹ کا مطلب یہ ہے کہ اکانومی کو ایک دم ایک جادو کی چھڑی کے ذریعے ٹھیک کرنے کی باتیں ہونی چاہیے تھی. یہ بجٹ جو ہے
یہ بجٹ ایکچولی گروتھ بجٹ ہے. آپ دیکھیں جو میں نے پچھلے 20-25 سال کے بجٹ دیکھے, پچھلے 3 دن سے میں ان پہ بڑا غور و فکر کر رہا ہوں, وہ سارے ایسے تھے جس کے اندر یہ ایک ایم تھی, بیسک ایم یہ تھی کہ ہم اکانومی کو گرو کریں گے, بڑی بڑی انڈسٹریز کو بہتر کریں گے, ان کو پائیدار کریں گے تاکہ وہ کام زیادہ کر سکیں, اور اس کے بعد وہ امیر لوگ امیر ہوں گے, اس سے ایک مڈل کلاس بنے گی, مڈل کلاس بہتر ہوگی, اور اس کا ایک ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوگا, یعنی اس کی جو مڈل کلاس کی جو کمائی ہے وہ پھر ایونچولی جو لوئسٹ سیگمنٹ ہے, سب سے کمزور طبقہ ہے, اس تک پہنچے گی, اور اس سے پھر ساری اکانومی, ساری پاپولیشن, ہر کوئی خوش باش ہو جائے گا. اس کو کہتے ہیں ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ. تو آج تک جو بجٹ آتے رہے وہ آتے رہے گروتھ کے اوپر کانسنٹریٹ کرتے رہے. پہلا بجٹ میں نے یہ دیکھا ہے جس میں کمبینیشن کی گئی ہے, جس میں ایک ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کو بھی دیکھا گیا ہے کہ ہم نے گرو بھی کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوور طبقہ ہے ان کو بھی ڈائریکٹ بینیفٹ دیا گیا ہے کہ وہ بھی اکانومی میں گرو کریں, ان کو بھی انسینٹیو دیے گئے ہیں کہ وہ نیچے سے بھی اپنے کاروبار کو بہتر کریں, چاہے وہ کاروبار ایک مرغی خانہ چلانا ہو, چاہے وہ کاروبار بھینسوں کا ہو, چاہے وہ ایگریکلچر کا ہو, چاہے وہ ویمن انٹرپرینورز ہوں, ان کو بھی پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع دیا گیا ہے. تو یہ ایک دونوں طرف سے اس کو امپیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, گروتھ سے بھی اور ایک لوور ایفیکٹ سے بھی. اب اس کو اگر آپ اس کے پوائنٹس دیکھیں تو بڑے اہم اہم پوائنٹس ہیں میری نظر میں, اور میں ان میں سے 2 کی طرف آپ کو دکھاتا ہوں, دو کی بات کرتا ہوں صرف. ایک تو بیسک چیز جو ہماری پرابلم ہوتا رہا ہے ہمارے پچھلے 30 سال میں پاکستان میں, اور یہ اس میں ہر شخص, اس کا ہر بزنس ہاؤس, ہر پروفیشنل, ہر سروس انڈسٹری میں جو بندہ ہے, چاہے وہ اکاؤنٹنٹ ہو یا وکیل ہو, اس کو سامنا کرنا پڑا ہے, اور وہ ہے ڈسپوٹک پاورز آف دا ایف بی آر. یعنی ایف بی آر جو آرگنائزیشن ہے اس کی جو اتنی زیادہ طاقت دے دی گئی تھی کہ وہ ایک طرح سے بزنس کو بلیک میل کرتے تھے. ایف بی آر کو کنٹرول کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ سیلف اسیسمنٹ اسکیم ہم واپس لائیں گے. ایف بی آر کے پاس اب کوئی طاقت نہیں کہ وہ جا کے ہر ایک کے اکاؤنٹس کھولے یا کسی کو اریسٹ کرے. اب یہ آڈٹ ہوگا, ایک انڈیپینڈنٹ آڈٹ ہوگا, اور اس کے تحت اگر انڈیپینڈنٹ آڈٹ سے آپ کو آبجیکشن ہے تو پھر ایک اے ڈی آر ہوگی, یعنی کہ ایک اسکیم ہوگی جس کے تحت آپ بیٹھ کے ایک ایکسپرٹ کے پاس جا کے اپنے پرابلم سالو کر سکتے ہیں. ایک تو ٹیکس کو انہوں نے کہا کہ یہ ٹیکس جو ہے اب یہ اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں, اس کی وجہ سے ایم یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ ٹیکس نیٹ میں آئیں تاکہ ٹیکس. پہلا پوائنٹ آپ نے ایس بی آر کے حوالے سے بتایا, اور دوسرے پہ بھی جی سینیٹر صاحب اسی کنٹینیوٹی میں آپ دوسرا بھی ضرور فرمائیں, لیکن یہ بھی ساتھ ساتھ ہمیں بتا دیں کہ اگر یہ اتنی ظاہر ہے یہ بہت ایک امپورٹنٹ ایجنڈا ہے اور سال میں ایک مرتبہ ہم نے اس ایکسرسائز سے گزرنا پڑتا ہے, تو یہ دیگر جو کام ہیں پارلیمان میں غالباً ان کے ہونے سے, یا اگر وہ بھی ہم لوگ بجٹ سیشن کے ساتھ ساتھ ہی ان کو کمپاؤنڈ کر دیں, تو آپ کو نہیں لگتا کہ اتنے ضروری ایجنڈا سے ایک طرح سے ڈائیورٹ ہو جاتی ہے تمام توجہ, خواہ اپوزیشن کی ہو یا حکومت کی؟ جی تو میں بجٹ کا دوسرا پوائنٹ بھی آپ کو مثلاً بتا دوں میری نظر میں جو بڑا اہم ہے. جی پلیز. اور وہ یہ ہے کہ ہم نے اس بار کانسنٹریٹ کیا ہے ایگریکلچر پہ. آپ کو پتا ہے کہ ہم جو ایک سیلف سفیشینٹ نیشن تھی جو اپنا خود پورا کرتی تھی کھانے پینے کے اشیاء کا, جو ضروری اشیاء ہیں اس کو ہمیں امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. اب ہم سب کچھ امپورٹ کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس ویئر ہاؤسز نہیں تھے, اسٹوریج کی جگہ نہیں تھی, اور ہم اپنی اسکیمز کو چلا نہیں سکتے تھے ماڈرن طریقے سے. یہ اس کے اوپر غور کیا گیا ہے, کیونکہ یہ پلان ایسا نہیں ہے کہ ایک سال میں اس کی آپ کو رزلٹ نظر آئے گا. ایگریکلچرل ریفارم جس کے اوپر آج بجٹ نے شروع کیا ہے, جو ہمیں پچھلے 20 سال سے پہلے شروع کر دینا چاہیے تھا, اس کا رزلٹ ہمیں انشاءاللہ اگلے 4-5 سال میں ملنا شروع ہو جائے گا. یہ 2 بڑے اہم پوائنٹ تھے. اب جہاں تک آپ کا تیسرا پوائنٹ تھا کہ جب بجٹ کا سیشن ہو رہا ہو, کیا اس وقت لیجسلیشن اور قسم کی ہونی چاہیے یا ساری پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کے بجٹ پہ غور و فکر کرنا چاہیے؟ ایک پارلیمنٹیرین کی حیثیت سے میرا اپنی پرسنل رائے ہے, اور اس پرسنل رائے کا میں اظہار کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جب بجٹ سیشن, جس طرح میں نے کہا, چونکہ بجٹ ایک نیشنل بجٹ ہے, یہ اس کو ہر شخص
चाहे वो अपोजिशन में हो, चाहे वो अपोजिशन को सपोर्ट करता हो, चाहे वो हुकूमत में हो या हुकूमत को सपोर्ट करता हो, चूंकि बजट ने उसको उसकी जिंदगी को इफेक्ट करना है, इसलिए बहुत जरूरी है कि उसके ऊपर पूरी डिबेट हो, उसकी शिकों पे डिबेट हो, ना कि आप खाली क्रिटिसिज्म फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म करें। तो उस वक्त जब आपकी शिकों पे डिबेट हो रही हो, उस वक्त दूसरी लेजिस्लेशन को साइड पे कर देना चाहिए और इस पे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, ताकि इस बजट की जो शिकें हैं, जो उसकी फाइनेंस बिल की जो प्रोविजंस हैं, उस पर पूरी तरह डिबेट हो। और उस पर जरूरी नहीं है कि ऑपोजिशन ही उस पर क्रिटिसाइज करे, उस पर ट्रेजरी बेंचेस से भी आ सकती हैं, सजेशन आ सकती बिल्कुल, हैं जैसे आप भी बेहतर बनाने के कुछ लिए। ट्रेजरी बेंचेस के भी अरकान की तरफ से यस आई है, इसके अंदर क्रिटिसिज्म भी और हर तरह की बात। फेयर एनफ सर, आपने अपना जो इसमें पर्सनल ओपिनियन है वो आपने रखा कि नहीं होना चाहिए, जैसे कि हैदर साहब भी इसको पिन पॉइंट कर रहे थे। नाज़रीन, इस में क्विकली मूव टू द सेकंड टॉपिक, हमारा जो दूसरा एजेंडा है वो भी उतना ही जरूरी। यकीनन हमारे पास अभी बजट से ही मुंसलिक जो दीगर टॉकिंग पॉइंट्स हैं वो मौजूद हैं और इसके ऊपर हम मजीद बात भी करेंगे। लेकिन अलॉन्ग विद द सेम नाज़रीन, इसी कंटिन्यूटी में सिंध हुकूमत को इस मरतबा 1800 अरब मुख्तस किए गए हैं अंडर द सेम बजट, और बहुत सारी बातें अब वफाकी हुकूमत की तरफ से भी और सिंध हुकूमत की तरफ से भी, बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि बजट के आने से पहले, बजट की आमद से पहले से जारी हैं। सिंध हुकूमत इस प्ली को लेते हुए मुसलसल नजर आते हैं कि सिंध को मार्जिनलाइज किया जा रहा है और सिंध के हुकूक उनको नहीं दिए जा रहे हैं, ख्वाह वो पानी का मसला हो या दीगर एतबार से हो या इवन NST अवार्ड के तहत उनकी एलोकेशन हो। दूसरी तरफ नाजरीन, इसका एक बड़ा स्टार्क दूसरा एंगल है, वो सिंध के अंदर भी जो अपोजिशन है, जो कि MQM या जो हुकूमत के साथ एलाइज हैं, वो कहते हैं कि NST अवार्ड की बात करने वाले TFC अवार्ड को उतना सीरियसली क्यों परस्यू नहीं करते। और नाजरीन, दूसरी बात ये कि अब वफाकी हुकूमत की तरफ से ये बात भी की जा रही है कि अगर तमाम बातें और तमाम डेवोल्यूशन के बावजूद, 18वीं तरमीम के बावजूद, अगर इस तरह के मसाइल अभी भी एग्जिस्ट करते हैं जिसके अंदर से एक सूबाइयत का एलिमेंट जो कि यकीनन खतरनाक है, ख्वाह वो किसी की तरफ से भी परवान चढ़ाया जा रहा हो, अगर इस किस्म का एंगल निकाला जा रहा है तो वफाक अब ये आइडिया पुटअप करने पर या ये प्रपोजिशन पुटअप करने पर अब नजर आते हैं कि 140A जो आपके आइन का आर्टिकल है उसको क्यों ना इम्प्लीमेंट कर दिया जाए, ताकि वंस एंड फॉर ऑल इस तरह के मसाइल से हमें निजात मिल जाए और वाकई जो पैसा अवाम के लिए है वो पहुंचे भी अवाम तक, जो कि किसी भी हकीकी जमहूरियत का जुज है। नाज़रीन, इसमें मुझे बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने भी ज्वाइन किया है फॉर हिज लीगल एक्सपर्टीज एंड ओपिनियन, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है। वेलकम ऑन बोर्ड बैरिस्टर साहब, मैं आपकी तरफ शॉर्टली आती हूँ, लेकिन बल्कि जी बैरिस्टर साहब आप मेरे साथ मौजूद हैं, बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, आप ही से मैं अगर इसका आगाज कर लूँ, सिंस यू आर विद अस, ये क्या ख्याल है आपका, ये 140A इसकी इम्प्लीमेंटेशन सिंध को जो हुकूमत में जो भी 1800 अरब तक का अगर बजट है, क्या ख्याल है आपका, ये वाकई ये तो डेवोल्यूशन तो होनी चाहिए, इस बात पे तो कोई इनकारी नहीं हो सकता। देखिए बात यह है कि के तहत तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑब्लाइज हैं कि वो बल्दियाती निज़ाम को इस्टेब्लिश करें और जो डिवोल्यूशन ऑफ पावर्स है उसमें खास तौर पे एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल और जो पॉलिटिकल पावर्स हैं वो डिवॉल्व करें फेडरल गवर्नमेंट से सूबाई, और सूबाई जो है वो लोकल गवर्नमेंट का। लेकिन अगर देखा जाए तो आईनी तकाजे के बावजूद सूबा सिंध में तो खास तौर पर और फिर अगर कराची को देखा जाए जो कि सिंध का सबसे बड़ा शहर है और आबादी के लिहाज से भी बहुत बड़ा कंपोनेंट है वहाँ पर जो लोकल गवर्नमेंट की जो ऑब्लिगेशन है वो मैं नहीं समझता कि सूबाई हुकूमत ने बेहतर अंदाज से पूरी की है। और ये आपको पता है कि जब कुछ अर्सा पहले MQM की सूबाई की लोकल गवर्नमेंट में अक्सरियत की वजह से उनका मेयर था, तो वहाँ पर मसाइल थे, हमेशा वो लोकल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमत का प्रॉब्लम रहा है। और जो एक्ट वहाँ पर नाफिज किया गया है तो वो सूबाई सिंध गवर्नमेंट का जो एक्ट है उसमें उन्होंने तकरीबन तो पहले इख्तियारात लोकल गवर्नमेंट के थे वो भी लेकर जो है वो सूबाई हुकूमत को दी थी लोकल गवर्नमेंट को। तो मैं ये समझता हूँ कि लेटर और स्पिरिट में ना 140A पे अमल किया जा रहा है और ना ही सियासी तौर पर कोई इरादा है या कोई नेकनियती से जो है ये इकदाम किए जा रहे हैं, इसलिए वो जो पर्पज है वो डिफीट हो रहा है।
ٹھیک ہے، تو یہ حیدر صاحب آپ کا اس پہ پہلے ویو آ جائے کیونکہ پرابلم آپ سے منسلک ہے، اور پھر ظاہر ہے آپ کے جو مزید آپ کی طرف سے جو ٹاکنگ پوائنٹس ہوں گے آئی ٹیک دم فارورڈ وتھ سینیٹر علی ظفر صاحب. تو لیکن آپ بتائیے گا پہلے، پرپز تو فلفل نہیں ہو رہا، یہ بات تو درست ہے. مسلسل بلدیاتی حکومت جو کہ ایم کیو ایم کی تھی، جو لیٹسٹ حکومت تھی سندھ میں، وہ تو آپ سے یہی شکوے شکایات کرتے ہوئے نظر آئے ہیں، اور اب وہ وفاق کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وفاق ان کے جو مسائل ہیں وہ حل کریں، خواہ وہ K4 پانی کا منصوبہ ہو یا گرین لائن ہو. اٹس بین کوائٹ اے وائل جب سے آپ کی گورنمنٹ ہے وہاں سندھ میں، تو یہ چیزیں پہلے سے ہو جانی چاہیے تھیں صوبائی حکومت کے لیول پر. سر مونا، مجھے یہ لگتا ہے کہ آرٹیکل 140A اور محمد علی سیف صاحب بڑے منجے ہوئے قانون دان ہیں، یقیناً ان کو اس میں سے صرف سندھ نظر آتا ہے. فواد صاحب بھی جب بات کرتے ہیں ان کو بھی سندھ نظر آتا ہے. 140A پورے پاکستان کے لیے ہے. ٹھیک ہے، مجھے آپ بتا سکتی ہیں کہ لاہور کے میئر کا کیا نام ہے یا پشاور کے میئر کا کیا نام ہے؟ مجھے آپ بتائیں نا. آپ کو نام نہیں پتا ہوگا. بلوچستان میں کوئٹہ ہے، کوئٹہ کے میئر کا نام پتا ہے؟ نہیں، میری بات سن لینا، نہیں میری بات سن لینا. 140A سب جگہ کے لیے ہے نا، لیکن جب آپ کراچی کی بات کریں گے تو آپ کو فوراً وسیم اختر کا نام یاد آ جائے گا. باقی 3 صوبوں میں کون میئر ہے، بلدیات ہیں نہیں ہیں، آرٹیکل 140A ہے، اس کا اطلاق ہے. سندھ میں واحد صوبہ ہے جہاں بلدیاتی اداروں کو پورا ٹینیور مکمل کرنے دیا گیا، اس کی بات کوئی نہیں کرے گا. پنجاب میں ان کو 1.5 سال پہلے تحلیل کر دیا گیا، سپریم کورٹ نے ان کو جنوری میں بحال کیا، آج جون آ گیا ہے، ان کو دوبارہ ابھی تک آن گراؤنڈ جو ہے ان کو چارج نہیں دیا جا رہا. ان کو ان کی ٹرم سے پہلے KPK میں بلدیاتی نظام جو ہے اس نے کیا آج تک ڈیلیور کیا ہے اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. آ جا کے آپ کو صرف کراچی ملتا ہے، سندھ ملتا ہے. سندھ کی پہلے تو آپ نے پاپولیشن غلط کاؤنٹ کی ہے. آپ نے پاپولیشن سینسس پہ ان کو اعتراضات تھے، آپ نے پروویژنل سینسس ریزلٹ میں یہ ایگری کیا کہ جناب 5% جو ہے یہ ہوگا چینج، اس کی ہوئے گی ری ویریفیکیشن ہوئے گی. اس سے آپ بیک ٹریک کر گئے. جب ایک صوبے کی پاپولیشن مکمل نہیں ہے، اس صوبے کو تحفظات ہیں، ڈائسینٹنگ نوٹ دے رہا ہے، وہ وفاق کی ایک بہت اہم اکائی ہے. 1 کروڑ تو صرف کراچی کی آبادی کم دکھائی دی ہے، چاہے وہاں کل کو MQM کی حکومت آتی ہے جس کی آتی ہے سب سے بڑے اس کے اوپر پلی لے کے گئے ہیں، پلی لے کے کیا گئے ہیں. تو جب آپ مجھے بتائیں، جب سندھ حکومت آج وہاں بلدیاتی انتخابات کرانے کو تیار ہے، قانون میں ترمیم کروانا چاہتے ہیں تو اسمبلی نے کرنی ہے، لیکن آپ کو پہلے اس کی حلقہ بندیاں کرنی ہیں. حلقہ بندیاں نہیں ہو سکتی جب تک آپ کی پاپولیشن پہ سب متفق ہو کہ اس صوبے کی یہ پاپولیشن ہے. تو جب آپ کے پاس ابھی بنیاد فائنل نہیں ہے، آپ اس سے پہلے بات چیت شروع کر دیتے ہیں تو یہ پوائنٹ سکورنگ ہے. 140A جتنا سندھ پر لاگو ہے اتنا ہی پنجاب پہ. پنجاب میں کون سی پروونشل ڈیولوشن کر دی گئی ہے؟ پنجاب میں تو بلدیاتی انتخابات ہی بند کر دیے گئے. اور جو بلدیاتی انتخابات کے لیے آپ کا پوسٹر بوائے تھا یا پولیس کے ریفارم کے لیے جو پوسٹر بوائے صاحب تھے مرحوم دورانی صاحب، ان کو تو ان سے پنجاب میں کون سا ریفارم ہوا؟ تو یہ باتیں کرنی. اور بلوچستان کے تو آپ کو صوبوں کا بھی نہیں پتا ہوگا. یہ بات کرنا بڑا آسان ہے کہ جی سندھ میں یہ نہیں ہو رہا. مجھے بتائیں نا باقی 3 صوبوں میں کہاں الیکشن ہوئے ہیں، کہاں ڈیولوشن ہوئی ہے؟ نہیں، میرا آپ ہی کے سوال سے میرا ایک کاؤنٹر سوال ہے نا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اور یہ ڈپلیسٹی بالکل نہیں ہوگی. ہم تمام کی بات کریں گے، ہم آپ نہیں کرتے، آپ نہیں بتا، اور میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہے. تمام چینل اور مجھے بتائیں نا پنجاب کے، آپ کو یہ نہیں پتا پنجاب کے ضلع کتنے، آپ کو یہ نہیں پتا کہ KPK کے ضلع کتنے، آپ کو یہ نہیں پتا کہ سندھ کے ضلع کتنے. لیکن صرف جا کے کراچی کی بات، تو کراچی میں بلدیاتی انتخابات بھی ہوں گے، ڈیولوشن بھی ہوگی، TFC بھی ہوگا. جب اس کی آبادی، صوبہ سندھ کی آبادی اور کراچی کی آبادی پر آپ کا سینسس فائنل ہو جائے گا، اس پہ سب صوبوں کو سگنیچر کرنا ہے، اس کے بعد بات کریں گے. اس کے بعد دوسری بات میں کرنا چاہوں گا، کچھ ظفر صاحب نے 1-2 باتیں کی ہیں، میں ان کی وضاحت کر دوں. بالکل ہم یہ نہیں کہتے، ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، اور جب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہم بات کر رہے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ بجٹ کے اوپر ایک کانشیس ڈیٹیل ڈیبیٹ ہونی چاہیے. ہر آزاد ممبر سے لے کے ہر پولیٹیکل پارٹی کا انپٹ آنا چاہیے. اور جس طرح یہ زراعت کی بات کر رہے ہیں، میں ان کو صرف یاد کروا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے، شاید انہوں نے ہمارے ادوار کے بجٹ نہیں دیکھے، جس میں 270 ارب ایگریرین اکانومی میں اس وقت انجیکٹ ہوا، 70 لاکھ نوکریاں نکلی، گندم کا ریٹ ہم نے 400 سے 850 کیا، اور ہم نے فوڈ سیکورٹی دی. پاکستان نے 25 ملین ٹن اس وقت لی، ہم امپورٹ کرتے تھے ویٹ، اس کے بعد ہم 3 سال سرپلس میں رہے. تو ہم نے ایگریرین ریفارم کیے ہیں، انہوں نے کیا ریفارم کیے؟ بالکل ایک زمین سوال کی گنجائش دیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ شکایت نہیں ہوگی، ہم اکراس دا بورڈ بات کریں گے. لیکن اتنا بھی تو فرما دینا کہ 2 wrongs do not make a right. اگر آپ سے مسلسل یہ
आपकी कराची की बिलखुसूस और बल्दियाती हुकूमतें आपसे ये दरकार कर रही हैं जो राइट 70% अगर रेवेन्यू पूरे मुल्क का कराची से आता है और वहीं की बल्दियाती हुकूमत को अगर इख्तियारात ना हो और वो बार बार ये शिकायत करते हुए नजर आए तो ये किसने कहा इख्तियारात नहीं है? अभी आप देखिए एमक्यूएम के पास कई दिहाइयां वाटर बोर्ड इनके पास रहा, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी इनके पास रही, हर चीज इनके पास रही। कौन से कराची के अंदर मोहम्मद अली शैफ साहब जो है मुशर्रफ दौर से ले लें, मुस्तफा कमाल साहब जो कहते थे मैंने ये कर दिया वो कर दिया। बात ये है कि उनके पास इख्तियारात हैं, आज भी इख्तियारात हैं, पहले भी थे। जो कानून में तब्दीलियां चाहते हैं सिंध असेंबली में टेबल करें, डिबेट करें। पंजाब में कई किस्म के इख्तियारात ले लिए गए, लेकिन एक डिलिबरेट अटेम्प्ट की जाती है कि जी सिंध हुकूमत खा गई पैसे, इख्तियारात ले गई। जब तक इनके पास थे वसीम अख्तर साहब के पास, कौन से उन्होंने कमाल दिखा दिए। सारा मैं आपके सामने बजट ले आऊंगा, उनके पास पैसे जाते थे, यहाँ तक कि पीएसएल में 21 करोड़ रुपए दिए और 1 रुपया उन्होंने खर्च नहीं किया। आगे बढ़ूं, बातें करनी पड़ी। और एक और बात, आपने 1800 अरब का फिगर दिया, वो गलत है। अच्छा, गलत है। 1800 अरब नहीं है। इस साल, पिछले साल 85 अरब एनएचसी में कम दिए, उससे पिछले साल 120 अरब कम दिए, और इस साल टोटल सिंध के लिए जो तखमीना है वो 350 अरब का है, जिसमें से 71 बिलियन जो है वो फॉरेन एड है। तो और वो पता नहीं मिलती है या नहीं, ये मैं एनएफसी का शेयर बता रहा हूं। तो ये गलत फिगर्स नहीं। अली जफर साहब की तरफ में बढ़ूं जी, सेनेटर अली जफर आप बताइएगा सर, बहुत सारी बातें, एक तो डिफाई किया है हैदर जमान साहब ने, उन्होंने कहा ये 1800 अरब भी गलत फिगर है, और दूसरा वो ये भी कह रहे हैं कि ये तमाम चीजें जो एटलीस्ट सिंध के हवाले से बात क्यों कर रहे हैं प्रिसाइसली। तो सर ये 140A का फिर क्या मामला है और इसका क्या हल निकलेगा? क्या हम इसके ऊपर एक ग्रैंड नेशनल डिबेट का कोई जनरेट करें, इसका क्या हल है? जी देखिए, सबसे पहले तो थोड़ा सा मैं जवाब दे दूं हैदर जमान साहब का। उन्होंने ये कहा और दुरुस्त कहा कि आर्टिकल 148 जो है आइन का वो पूरे पाकिस्तान पे लागू है और हर प्रोविंस का ये फर्ज है, हर सूबे का ये फर्ज है कि वो बल्दियाती इंतखाबात कराए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 148 की तशरीह की है, काफी बार तशरीह की है, काफी बार डायरेक्शंस भी दिए हैं, और ये कहा है कि हर सूबे को अपना अपना कानून बनाना है, जो कि लोकल बॉडीज जिसके तहत फंक्शन करेंगी, जिसके तहत वो काम करेंगी, और वो काम करेंगी और जिसके तहत उनका इलेक्शन होगा। ये सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत दी थी और आइन का भी ये तकादा है, और उसके तहत हर प्रोविंस ने, हर सूबे ने अपने अपने कानून भी बनाए हैं। अब उन कानून का मकसद क्या है? उन कानून का मकसद होता है कि एक जो पॉलिटिकल, फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो सारे काम हैं वो सूबे से लेके निकाल के तो वो लोकल बॉडीज को दे दिए जाएं। कानून साजी का ये मतलब है। हर चारों सूबों ने ये कानून बनाए हैं। मैंने उन चारों कवानीन को देखा है, बड़े गौर से देखा है। जहां तक तो केपीके और पंजाब का कानून का ताल्लुक है, उसमें बड़ा क्लियरली आइन की स्पिरिट के मुताबिक, आर्टिकल 148 के मुताबिक ये तीनों चीजें, पॉलिटिकल, फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो सारे काम हैं वो लोकल बॉडीज को दे दिए गए हैं। और जो सिंध का कानून है, और यही मेरी ऑब्जेक्शन सिंध के साथ है, सिंध के कानून में जो जितनी फाइनेंशियल पावर है, जो यानी जिसपे पैसे की जो पावर होती है, वो सारी की सारी सिंध हुकूमत ने अपने पास रख ली है, और जो लोकल बॉडीज है उसको सिर्फ काम करने की पावर दे दी है। उस काम करने में भी जो अप्रूवल्स हैं, जो कंसेंट है, जो परमिशंस हैं, वो सारी की सारी सिंध की हुकूमत के पास रख ली गई हैं। जिसका मतलब ये है कि जो सिंध का कानून है वो आर्टिकल 148 के खिलाफ है, वो उसकी स्पिरिट के खिलाफ है, वो उसके लेटर के खिलाफ है। इसलिए अगर वहां आज सिंध में इलेक्शंस हो भी जाते हैं तो लोकल बॉडी के पास कोई ताकत नहीं रहेगी, और यही चीज सारे रो रहे हैं, यही चीज सारे जो सिंध में ऑपोजिशन है वो चीख रही है, जगह जगह जाके अदालतों में भी गई है, और वो ये कह रही है कि ये कानून जो है उस कानून को उसी तरह होना चाहिए जिस तरह गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का कानून है, जिस तरह केपीके में कानून है, क्योंकि मकसद कानून का ये है कि वाकई ही लोकल बॉडीज एफिशिएंटली चल सकें। अच्छा, उनके पास पैसे भी। हैदर साहब का आपसे सवाल है
وہ کہہ رہے ہیں بلوچستان کا بھی بتائیں. آلدو یہ کہ بلوچستان میں چلے پی ٹی آئی کی ڈائریکٹ گورنمنٹ نہیں ہے, الائز ہیں, بلوچستان عوامی پارٹی ہے, ان کے اگر بلوچستان کا میں نے ذکر اس لیے نہیں کیا کہ میں نے ایک اس کے قانون کو دیکھا نہیں, لیکن میرا جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان کے قانون کو پنجاب کے قانون کو فالو کیا گیا. اچھا سر, اگر یہ صحیح بات ہے جی سر, اتنا بتا دیں اس کا حل یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم 18ویں ترمیم کو واپس لے لیں. اس کا حل ڈیفینیٹلی یہ نہیں ہوگا, کیونکہ اگر یہ چیز ہوئی تو وہ تو سندھ کے علاوہ پنجاب یا کے پی ہر جگہ لاگو ہوگی. جی دیکھیں, 18ویں ترمیم کے بارے میں آتے ہیں, میں اس کا پوائنٹ کلیئر کر دوں. تو میرا جو موقف ہے وہ سندھ حکومت کے ساتھ جو میری آبجیکشن ہے یا کرٹیسزم ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے قانون کے ساتھ ایک طرح سے سازش کی ہے, انہوں نے ایک طرح سے کنسپریسی کی ہے, اور جو آرٹیکل 148 ہے اس کی جو صحیح معنی میں جس طرح وہ قانون بننا چاہیے تھا اس کے تحت کہ ٹوٹلی لوکل باڈیز کو دے دی جائے طاقت تاکہ وہ اپنا کام کر سکیں اور عوام تک پہنچا سکے سہولیات, وہ نہیں کیا گیا. یہ سارا کچھ سندھ حکومت نے پاس رکھا ہے. تو یہ آبجیکشن ہے جس کو. اچھا, دوسری آپ کی بات تھی کہ 18th امینڈمنٹ, 18ویں ترمیم کی کہانی بہت لمبی ہے. سر ون سینٹینس آن دس, ایک مختصر کرسپ جملہ اگر آپ فرما دیں, میں نے وائنڈ اپ کرنا. اس جملے میں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 18ویں ترمیم بہت اچھی شروعات تھی, لیکن اس کو اتنی جلدی کیا گیا کہ بہت ساری چیزیں جو پروونس میں نہیں رہنی چاہیے تھیں اور فیڈریشن میں رہتی تاکہ فیڈریشن مضبوط ہوتی, وہ چیزیں پروونس کو دے دی گئیں, جس کی وجہ سے بہت سارے پرابلم ہوئے. تو اس کو ریجیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں, چلیے رائٹ سر, آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ آن دس نوٹ. تھینک یو ٹو آل دی جینٹلمین. ناظرین کوئک وائنڈ اپ کریں گے, آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ سی یو اگین. اللہ حافظ.